أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں حج کی فرضیت اور اس کی فضیلت کے سلسلے میں کچھ باتیں ہم نے قرآن و حدیث کی روشنی میں سنی تھیں. حج کی فضیلت کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات بھی ثابت ہے جو عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حدیث میں مذکور ہیں، جو صحیح مسلم کی روایت ہے کہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ اسلام قبول کرنے کے لیے آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی، آپ اپنے ہاتھ کو سامنے کریں تاکہ میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کروں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی ہاتھ بڑھایا تو آپ نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے عمر، یہ کیا معاملہ؟ تو عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایک شرط لگانا چاہتا ہوں. تو آپ نے پوچھا وہ کیا ہے؟ کہا کہ میں اسلام اس شرط پر لاؤں گا کہ اسلام لانے سے پہلے جو بھی غلطیاں، جو گناہ مجھ سے سرزد ہوئے ہیں وہ تمام معاف کر دیے جائیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اما علمت ان الاسلام يهدم ما كان قبله وان الهجرة تهدم ما كان قبلها وان الحج يهدم ما كان قبله. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر، کیا تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ اسلام لانے سے سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں؟ اسی طرح ہجرت کرنے سے پہلے جتنے گناہ انسان نے کیے وہ تمام گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں. اسی طرح حج کرنے سے پہلے جتنے گناہ بندے نے کیے ہیں وہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. محترم حاضرین، اس میں ذرا برابر شک نہیں کہ حج سے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، مگر قرآن و حدیث میں حج کے صحیح ہونے کے سلسلے میں اور گناہ معاف ہونے کے سلسلے میں جو شرائط بیان کیے گئے ہیں کہ اسلام، انسان کا مسلمان ہونا، عاقل ہونا، بالغ ہونا، آزاد ہونا اور اسی طرح مستطیع ہونا، بدنی اور مالی استطاعت انسان کے پاس ہو، اسی طرح عورت کے لیے یہ شرط لگائی گئی ہے کہ عورت کے ساتھ اس کا محرم ہو. ولا تسافر المرأة الا مع ذی محرم، کہ عورت بغیر محرم کے سفر نہ کریں. یہ تمام بنیادی شرائط ہے جس کا مکمل پایا جانا ضروری ہے، اور ہر عمل کے قبول کے لیے اخلاص کا ہونا بھی ضروری ہے. بغیر اخلاص کے کوئی عمل اللہ رب العالمین کے پاس قابل قبول نہیں ہیں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی یہ بھی لازم ہے، ضروری. تو جو شخص اللہ رب العالمین کی خوشنودی حاصل کرنے کے بجائے اگر ریا نمود کے لیے، ریاکاری کے لیے، ناجائز غرض سے حج کرتا ہے، اور اسی طرح جیسا کہ آج دیکھ لیں معاشرے میں جو بھی حج پہ جاتے ہیں، حج پہ جانے سے پہلے اپنی تصاویر کھینچ کر اخباروں میں اور انٹرنیٹ کے جو بھی وسائل ہیں اس میں اپنی تصاویر ڈال دیتے ہیں، یہ ریاکاری کی ایک واضح شکل. انسان کو چاہیے کہ ان تمام چیزوں سے بچے، شہرت سے بچے. اور اسی طرح حج ادا کرنے کے بعد، واپس آنے کے بعد بھی اپنے آپ کو حاجی کہلاتے ہیں اور اپنا لقب حاجی کہلواتے ہیں، یہ بھی غلط. انسان جہاں تک ہو سکے نیک عمل کو چھپائیں، ریا نمود سے بچنے کی کوشش کریں. اسی طرح اگر انسان حج پہ جائے اور برائیوں سے نہ بچے، یا حج سے واپس آنے کے بعد برائیوں سے نہ بچے، تو بتائیے ایسے شخص کا حج کیسے قبول ہوگا اور اس کے گناہ کیسے معاف ہو سکتے ہیں؟ محترم حاضرین،
حج جہاں اسلام کا چوتھا اہم رکن ہے وہاں دین اسلام کا ایک ستون بھی ہے، یعنی اسلام کی عمارت جن ستونوں پر قائم ہے ان میں سے ایک حج ہے۔ ظاہر ہے جب کسی چیز کی بنیاد کو گرا دیا جائے تو وہ چیز گر جاتی ہے اور کمزور ہو جاتی ہے۔ اب جو آدمی استطاعت ہونے کے باوجود بغیر کسی عذر کے اگر حج بیت اللہ سے جی چراتا ہے تو اسلام کی عمارت کو منہدم کرنا چاہتا ہے۔ زبان سے اگر انسان گرچہ کہ وہ اقرار نہیں کر رہا ہے لیکن اس کا فعل اس بات کی عکاسی کر رہا ہے تو ایسا آدمی اپنے عمل سے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہا ہے۔ اگلے درس میں بتایا جائے گا کہ حج کے سلسلے میں اس بات پر ابھارا گیا ہے کہ فوراً انسان حج کرے، اور اس سلسلے میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی سے بچے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں حج کی جو اہمیت ہے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرمائے، جو بھی عمل ہم کرتے ہیں اللہ تعالی اس کو شرف قبولیت سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔